अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि कर्नाटका हाई कोर्ट के अंदर हिजाब के ऊपर आज हियरिंग होनी थी और वो हियरिंग मैं सुन रहा था। चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका और तमाम उन पिटिशनर एडवोकेट्स भी अपनी बात रख रहे थे, अपने ऑब्जेक्शंस को सामने रख रहे थे और फाइनली यही बात निकल के आई कि चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका ने मंडे के दिन फिर एक बार हियरिंग करने के लिए जो है कहा गया और फिर एक तारीख दी गई। तो बहरहाल अभी ये हिजाब का जो मसला है ये अभी ख़त्म होने वाली बात नहीं है। ये हिजाब का मसला बस ये यूँ समझिए कि बस तारीख पे तारीख हमको मिलने वाली है। अभी चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका का ये कहना था कि जो भी चीज़ें हो रही है, जो भगवादारी लड़के एबीवीपी के जो स्पॉन्सर किए गए हैं आरएसएस और वीएचपी से, तो वो लोगों को शॉल, जो केसरी शॉल जो पहन के आ रहे हैं, वो शॉल अभी वो लोग नहीं पहनेंगे। और जो भी मसला है जो हिजाब का है, ये हिजाब और ये शॉल का मसले को हटाकर पहले क्लासेस को अटेंड करने वाली बात चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका की जो है ना, ये बात थी। तो हमको बस ये इससे ये बात जाहिर हो रही है कि भाई ये बात लंबी जाने वाली है। तो मैं समझता हूँ कि जैसा कि हिंदुस्तान के अंदर हमेशा से ही हमको तारीख पे तारीख मिली है, तो मैं समझता हूँ ये एक पॉलिटिकल स्टंट इसको बनाया जाएगा और बच्चों का मुस्तकबिल ख़राब करने की एक नापाक कोशिश। क्योंकि अभी कर्नाटका चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट कर्नाटका, उनका ये कहना है कि भाई ये जो शॉल का मसला है, ये हिजाब का मसला है, ये हिजाब को भी हटाओ, ये शॉल को भी हटाओ, पहले पढ़ाई पे तवज्जो दो, ये कहना था। तो बहरहाल अभी हमारी लड़कियां बिना हिजाब के तो जाएंगी नहीं, तो मसला अभी भी जिंदा है, अभी भी जो है ना इसके अंदर हेयर पेंच है। तो बहरहाल बताने की बात यह है कि बहरहाल गंदा खेल खेला जा चुका है और इसका शिकार हमारी बहनें हो चुकी है। अब ये चीज सुप्रीम कोर्ट तक मैं समझता हूँ जाएगी। इंशाल्लाह देखेंगे मंडे के दिन क्या होगा। यहाँ से तो हमको नाउमीदी हमको दिख रही है हाई कोर्ट से, क्योंकि इनका ये कहना था कि भाई ये मसलों को हटाओ, पहले पढ़ाई पे तवज्जो दो। तो बहरहाल इनका दिल का जो बात थी वो सामने आ रही है। खैर देखेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि हम भी ये चीज़ों को इतनी आसानी से हार मानने वाले नहीं है। इंशाल्लाह जहाँ तक हो सके, इंशाल्लाह जमहूरियत में सबको हक है अपनी हक जो है से जीने का। तो हमारी माँ और बहनों को जो है फिक्र करने वाली बात नहीं है। अगर सुप्रीम कोर्ट तक भी अगर जाना पड़ेगा तो इंशाल्लाह जाएंगे। मंडे की तारीख मिली है, इंशाल्लाह फिर देखेंगे। भाई पहले से भी अपनी बहनें पढ़ाई पे तवज्जो दे रही थी जी, ठीक है। ये लोग ये मसले को छेड़े, मगर अभी मसला ये है कि जो चीज जहाँ से पैदा हुई है वो चीज के ऊपर तवज्जो नहीं दिया जाकर अभी ये मसले को खत्म किया जा रहा है। सेम मसला बाबरी मस्जिद से, सेम मसला जो बाबरी मस्जिद का जो मसला था, ये सेम इसी तरह ये मसले को भी लेकर जा रहे हैं। क्योंकि बाबरी मस्जिद में जो लोग मुलव्विस थे आज तक लापता है। मस्जिद कैसे शहीद हुई किसी को नहीं मालूम, मस्जिद को जो प्री प्लान कौन करे वो नहीं मालूम, मगर जो लोग इसके अंदर मुजरिम थे, जो इसमें एफआईआर था, वो लोग बाइज्जत बरी हो गए। तो फिर मस्जिद तोड़ा कौन, मस्जिद शहीद किसने किया, ये मसला था। मगर यहाँ पर ये मसले को सालों सालों चलाकर इनके हक में मसला दे दिया गया। बहरहाल ये बाबरी मस्जिद से जो चला था मसला, सेम मैं समझता हूँ ये भी मसला उसी तरह चलेगा। क्योंकि ये लोग इतना आसानी से बात मानने वाले नहीं है। इंशाल्लाह हमारी लड़ाई, इंशाल्लाह हम कानून के दायरे में रहकर हर चीज को हम इंशाल्लाह हम जो है इसको कामयाब बनाएंगे। क्योंकि अभी इसका तो यही कहना है हमारे चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका का
کہ بھائی پہلے پڑھائی کو چالو کرو, یہ شال کو ہٹاؤ اور یہ حجاب کو ہٹاؤ, یہ سب نہیں, جو بھی جو چل رہا جیسا پڑھائی کو ہٹاؤ. بہرحال یہ چیف جسٹس کا یہ کہنا نہیں تھا کہ بھائی جو بھی حجاب پہن رہے تھے وہ حجاب پہن لے کے آ جاؤ, جیسا چل رہا تھا ویسا چلا لو, ویسا نہیں. پڑھائی کو تو کھل کے بات نہیں کی. انشاءاللہ ان کو کھل کے بات کرنی تھی, کھل کے بات نہیں کی. ان کا کہنا یہی تھا کہ بھائی پڑھائی کو چالو کرو, تو پڑھائی کو چالو کرنا تھا. مطلب ہماری بہنیں جو حجاب پہن کے آ رہی تھی اسی طرح پہن کے آئے گی یا نہیں, وہ بول دینا تھا. تو بہرحال پھر تاریخ پہ تاریخ آپ کو اس سے اندازہ لگانا چاہیے کہ بہرحال یہ گندا کھیل کھیلا جا چکا ہے اور اس کی شکار ہماری بہنیں ہو چکی ہے. اب اس کی حفاظت کرنا, ان کے لیے لڑنا, ان کی حقوق کے لیے لڑنا اب وہ ہماری ذمہ داری ہے. انشاءاللہ تمام ان نوجوانوں کی ایک ذمہ داری بنتی ہے اور لازم ہے, میں سمجھتا ہوں مسلمانوں پر یہ چیز ان کے حق کے لیے لڑنا. تو بہرحال ان تمام نوجوانوں سے میں گزارش کرتا ہوں آپ غفلت کی زمین سے اٹھ جائیں اور اپنی ماں اور بہنوں کی حفاظت کے لیے, اپنی ماں اور بہنوں کی حفاظت کے لیے آواز کو بلند کرے اور ان کے حق کے لیے لڑنے کے لیے ہمت ایک پیدا کرے تاکہ ہم کو کامیابی حاصل ہوئی انشاءاللہ. کرناٹک کو ان بہنوں کو سلام جتنے بھی لڑ رہے ہیں. آمین آمین بھائی. تو بہرحال ایک بابری مسجد جیسا کھیل کھیلا گیا, اسی طرح اب ایک حجاب پر بھی کھیل چالو ہو چکا ہے. اب ہم کو خاموش نہیں بیٹھنا ہے. یہ بات آپ لوگ ذہنی طور پر اپنے دماغوں میں بٹھا لیجئے, غفلت کی نیند میں اٹھ جاؤ اور ایک دوسرے سے لڑنا چھوڑو, ایک ہو جاؤ تاکہ ہم مضبوط بن سکے, مضبوط قوم بن سکے, طاقتور قوم بن سکے. آج اگر دیکھیں گے تو کمزور قوم ہم ہیں, کمزور قوم ہو چکی ہے, جذباتی قوم, بس اور کچھ نہیں. تو بہرحال یہ جو کھیل ہے اس کو جلد سے جلد انشاءاللہ ختم کریں گے اور ہار نہیں مانیں گے جب تک ہم کو انصاف نہیں مل جاتا. انشاءاللہ یہ انصاف کی لڑائی ہے, حق کی لڑائی ہے. یہ صرف ایک بدماشی کی جا رہی ہے تاکہ لوگوں کو ایک مسئلوں میں الجھائے رکھے. یہ ایک گندی سیاست کا کھیل ہے جہاں پر صرف عام لوگوں کو گندا کھیل کا شکار بنایا جاتا ہے, اس کے اندر ہماری بہنوں کو بھی شکار بنایا جا رہا ہے. یہ صرف گندی سیاست کا کھیل ہے, گندی سیاست کا. اب یہ سیاست اتنی گندی ہو چکی ہے کہ بس بچوں کے مستقبل کی بھی ابھی ایک گھڑی بن چکی ہے جہاں پر سے اب بچوں کا مستقبل طے ہونا میں سمجھتا ہوں اتنی آسان بات نہیں رہے گی, آنے والے وقت میں بہت مشکل ہو چکی ہے. تو بہرحال انشاءاللہ ہم خاموش بیٹھنے والے نوجوان نہیں ہیں, نہ خاموش بیٹھنے والے مسلمان نہیں ہیں. انشاءاللہ اس کے اوپر ہماری لڑائی جاری رہے گی انشاءاللہ جب تک ہم کو کامیابی حاصل نہیں ہو جاتی. ابھی منڈے دیکھیں گے, منڈے کیا پھر سے ایک بار فیصلہ نکل کے آئے گا. چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ بھائی ہر دن وہ سنوائی سننے کے لیے تیار ہے, تو اس سے اندازہ لگا لو کہ ہر دن سنوائی سننے کے لیے تیار ہے تو ان کے پاس کتنا وقت ہے اور یہ کھیل کو کتنا آگے ان کو لے کے جانے کے لیے ان کو کتنا انٹرسٹ ہے. کیونکہ یہ دیکھیے آج کا ہندوستان ایک ایسا ہندوستان ہے کہ ہم اگر طلاق کسی کو اگر دینا چاہیں گے تو ان کے حساب سے دینا پڑے گا. ہم کتنے بچے پیدا کرنا ہے تو ان کے حساب سے ہم بچے پیدا کرنا پڑے گا. ہم کس سے شادی کرنا ہے تو ہم ان سے پوچھ کے شادی کرنا پڑے گا. ہم کچھ کھانا ہے تو ان سے پوچھ کے ہم کھانا پڑے گا. ارے ہم کچھ پہننا ہے تو ہم ان سے پوچھ کے پہننا پڑے گا. تو ایسے ایک ہندوستان میں ہم جی رہے ہیں جہاں پر آپ کو کچھ بھی کرنے سے پہلے آپ کو پوچھنا پڑے گا. یہ آزادی آپ کی چھین لی گئی ہے. یہ نریندر مودی کا ایک نیا ہندوستان ہے. یہاں پر نئے گوٹ سے ہر دن پیدا ہوتے ہیں. یہ ایک نیا ہندوستان ہے اور ایسے ہندوستان کے اندر ہم اب جی رہے تو سوچئے یہ ایک ہمارا ایک ایمان ہے جو ہم کو زندہ رکھا ہے یہاں پر الحمدللہ. تو بہرحال ان تمام امت محمدیہ سے, ان تمام جذباتی اور جنونی نوجوانوں سے میری ایک تہ دل سے گزارش ہے